डी एस पी उस्मान हैदर का केस आप सुन चुके होंगे और बहुत सी कहानियां आपके सामने आ चुकी होंगी, लेकिन डीएसपी उस्मान हैदर ने इस वक्त जहां मैं बैठा हुआ हूं उससे 1 किलोमीटर के फासले पे सड़क के ऊपर खड़े होके कैसे अपनी बेटी और बीवी को पहले होटल में खाना खिलाया और उसके बाद दो दो गोलियां बीवी और अपनी बेटी को मारी। इसके पीछे बहुत सी कंट्रोवर्सीज हैं। किस तरह इस केस को खोला गया, 3 महीने क्यों लगे, ये कैसे सारे का सारा वकूआ पेश आया और एक डीएसपी जो कि सीआईए का इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर रह चुका है, उसने कितनी बारीकी के साथ मामलात को छुपाने की कोशिश की, लेकिन वो पकड़ा कहां पे गया, आजकल क्या हालात हैं। और कोई भी क्राइम करने से पहले इंसान अपनी तरफ से बहुत चालाक बन रहा होता है, लेकिन मामलात जो हैं वो आजकल बहुत ही डिजिटल दौर के अंदर खौफनाक हद तक हो चुके हैं और इससे जहां क्रिमिनल्स को हेल्प मिल रही है वहीं पे इन्वेस्टिगेशन को भी बहुत ज्यादा हेल्प मिल रही है। लेकिन पहले अब मैं आपको बड़ी सादा सी कहानी सुनाता हूं किसी भी कॉम्प्लिकेशन में जाने से पहले। एक था डीएसपी उस्मान हैदर, उसका एक कोर्स भी चल रहा है, कहा जा रहा है कि ये एसपी के ओहदे के लिए अपना कोर्स करने गया हुआ था पिछले दिनों। लेकिन कहानी ये शुरू होती है कि एसपी उस्मान हैदर एक खातून से मोहब्बत यानी पसंद की शादी करते हैं जिसका नाम है समिया, और उसके बाद उसकी एक बेटी पैदा होती है जिसका नाम है खानसा। लेकिन इसी दौरान बाद में ये खातून उस्मान हैदर की फैमिली से मिलना जुलने से लेके हर चीज़ के अंदर मामलात बहुत ज़्यादा तल्ख हो जाते हैं। इसके नाम पे उस्मान हैदर एक 10 मरले का प्लॉट खरीद के इसके नाम पे करवाता है, लेकिन उसके बाद फिर इसकी दूसरी शादी हो जाती है और वो अपने खानदान में साहिवाल के अंदर होती है, जो कि उसकी फैमिली के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात और मामलात बहन भाइयों माँ के साथ रख रही होती है। तो अब कहा यह जाता है कि समिया इसके ऊपर बहुत ज्यादा नाराज थी और कुछ अरसे पहले उस्मान हैदर ने 10 मरले के प्लाट को फरोख्त कर दिया और इसी दौरान इसके भाई की शादी भी हुई। तो समिया हर रोज उसको ये कहती थी कि तुमने मेरा प्लाट अपने भाई की शादी पे लगा दिया है, और इस तरह की बहुत सी बातें इसके ऊपर चल रही थी और हर रोज इसके ऊपर कोई ना कोई तल कलामी और कोई ना कोई फड्डा हो जाता था। अब लास्ट टाइम उस्मान हैदर ने अपनी बीवी को बकौल तहमीना शौकत, जो कि समिया की बहन है, उन्होंने यानी कि उनकी साली, उन्होंने ये कहा है कि उस्मान हैदर ने क्लियरली कह दिया था कि अगर अब अगली दफा तुमने इसका जिक्र किया तो मैं तुम्हें मार दूंगा। अब ये सारे का सारा खेल चल रहा होता है, लेकिन 25 सितंबर को उस्मान हैदर एक होटल में खाना खिलाने के लिए अपनी बीवी और अपनी बेटी को लेकर जाती हैं और वापसी पे गाड़ी में फिर तल कलामी शुरू हो जाती है। ये सरकारी गाड़ी थी जिसे खुद उस्मान हैदर ड्राइव कर रहे थे और फिर एकदम से उस्मान हैदर ने एक प्राइवेट पिस्टल निकाला और 2 गोलियां अपनी बीवी और 2 गोलियां पीछे बैठी हुई अपनी बेटी को मार दी। ठीक है जी, तैश में आके आपने गोलियां मार दी, लेकिन उसके बाद फिर एक नई कहानी शुरू होती है। एक शख्स जो कि खुद डीएसपी है और सीआईए का इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर रह चुका है, फिर उसने सारी की सारी प्लानिंग की कि मैंने इस सारे मामले को कैसे भुगताना है। उसने अपनी बेटी की लाश को लाहौर की हदूद से बाहर काहना नाले के अंदर डाल दिया और ये कसूर और लाहौर का बॉर्डर बनता है, वहां पे फेंका और जो अपनी बीवी थी उसको दूसरी डायरेक्शन में शेखुपुरा वाली साइड पे काला शाह काकू की खाई के अंदर फेंक दिया। अब हम ये देखते हैं कि ये कत्ल होता है 25 सितंबर को, लेकिन इस मामले की जो पहली एफआईआर दर्ज होती है वो 20 अक्टूबर को दर्ज होती है, यानी कि एफआईआर दर्ज करवाने में भी 25 दिन ले लिए। इसी दौरान जो बहन थी समिया की यानी कि साली उस्मान हैदर की, वो ये शोर मचा रही होती है, सीएम को एप्लीकेशन दे रही होती है और इस तरह के बहुत से मामलात कर रही होती है और कह रही होती है कि इसने इनको छुपा दिया है या इसने इनको
مار دیا ہے، اور اس طرح کی بہت سی باتیں سامنے آ رہی ہوتی ہیں۔ جب یہ معاملہ جاتا ہے سی ایم مریم نواز شریف کے پاس تو یہ اس کی انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے، اور پھر کہا یہ جاتا ہے کہ فورینزک جو ہے وہ کیا گیا۔ فورینزک پہلے گھر کا کیا گیا، ان کے دروازے، ان کے بیڈ، کچن، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، فلور تک سب کے فورینزک کرنے کے بعد وہاں پہ ان کی بیٹی اور اس کے یعنی کہ بیوی کے خون کے نمونے ملے۔ اب ظاہر سی بات ہے گھر کے اندر یہ معاملہ تھا، وہ گھر میں رہتی تھی، معاملہ اتنا رجسٹر نہیں ہو رہا تھا، تو پھر اس گاڑی جو کہ ڈی ایس پی کی گاڑی تھی اس کو کا فورینزک کیا گیا، اور سیٹ کی اگلی سیٹ سے نمونے ملے بیوی کے خون کے، اور پچھلی سیٹ سے نمونے ملے بیٹی کے خون کے، اور اس کے بعد پھر پولیس کو اس بات کی تصدیق ہو گئی، کیونکہ وہ 6 نمبر جو تھے ان کی جیو فینسنگ کر رہے تھے، جو ڈی ایس پی عثمان حیدر، ان کی بیوی سمیہ اور ان کی بیٹی خانسہ کے نام پہ تھے۔ ان کی تقریباً 700 کے قریب کانٹیکٹس کو جیو فینسنگ کی گئی، اور بہت کچھ اس کے اندر سامنے آیا گیا۔ تو اس کے بعد پھر ایک سامنے بٹھا دیا گیا، اور جب معاملات لگا کہ یہ اب اس کے اندر انوالو ہے تو آئی جی نے عثمان حیدر کے جو ڈیوٹیز ہیں اس کو کلوز کر کے اور اس کے اوپر انویسٹیگیشن شروع کر دی گئی۔ لیکن 13 دسمبر کو یہ معاملہ اس وقت کھلا جب سامنے بٹھا کے عثمان حیدر کے سامنے تمام تر شواہد رکھے گئے، اور وہ تمام تر شواہد رکھنے کے بعد اس نے یہ اقرار کیا کہ قتل کرنے کے بعد وہ ان کو اپنے گھر لے کے گیا اور وہاں پہ ان کے ٹکڑے کیے، اور بیٹی کو وہاں پہ نالے میں ڈالا، جو کہ کہا جاتا ہے کہ 5 اکتوبر کو جس کی 27 سپٹمبر کو لاش مل گئی تھی، 2 دن کے بعد اس کا پوسٹ مارٹم بھی کیا گیا، لیکن اس سے کچھ بھی برآمد نہیں ہوا۔ ظاہر سی بات ہے لاوارث لاش کا جو پوسٹ مارٹم ہے اس کی کیا کریڈیبلٹی ہے، میں اس حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اس کے ساتھ ہی جب اس کی بیوی کی جو لاش ملی ہے وہ 5 اکتوبر کو ملی ہے، یعنی کہ 10 دن کے بعد، اور وہ تقریباً ڈی کمپوز ہونے کا پہلا مرحلہ شروع ہو چکا تھا۔ اس کے پوسٹ مارٹم سے بھی کچھ نہ ملا، لیکن اس کے ساتھ ہی پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مین وائل 25، 26، 27 کو یہ اپنا فون بند کر دیتا ہے اور تمام تر معاملات کو یہ ایگزیکیوٹ کرتا ہے۔ اس حوالے سے تہمینہ شوکت کا یہ کہنا ہے کہ اس نے 12 دن تک تمام تر ثبوتوں کو مٹایا، اور ایک دفعہ وہ یہ کہتی ہے کہ ایک بابے کی گاڑی لگ گئی تھی اس کی گاڑی کے ساتھ ایک پھل فروش کی، تو یہ اس کو اٹھا کے اپنے گھر لے آیا اور اتنی بے دردی کے ساتھ اس کو مارا۔ تو اسی وقت میں نے اپنی بہن کو کہہ دیا تھا کہ یہ بہت ہی ظالم آدمی ہے، یہ تمہیں کوئی نہ کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اب جو تہمینہ شوکت ہے سمیہ کی بہن یعنی کہ عثمان حیدر کی سالی، اب وہ مسلسل جو الزامات لگا رہی ہیں وہ ان کی دوسری بیوی کے سالوں کے اوپر، یعنی کہ اس کے بھائیوں کے اوپر، دوسری بیوی کے اوپر، اس کے بھائیوں کے اوپر، اور بیسیکلی وہ اس معاملے کو گھریلو بنانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ ساری کی ساری جو انفارمیشن ہمارے سامنے آئی ہے اس سے یہ واضح ہو گیا ہے کہ یہ ایک طرح سے طیش میں آنے کا معاملہ تھا، اور اس کے بعد ایک ڈی ایس پی وہ بھی اپنے جذبات پر قابو نہ پا سکا اور اس نے مار دیا۔ لیکن یہاں پہ ایک بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کو کیوں مارا؟ تو اس حوالے سے عثمان حیدر کا یہ کہنا ہے کہ پہلے میری بیٹی نیوٹرل تھی، وہ اپنی ماں کی سائیڈ نہیں لیتی تھی، لیکن اب وہ مکمل طور پہ اپنی ماں کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی اور اپنی ماں کے معاملات کے اندر وہ میرے مخالف ہو گئی تھی، اس لیے میں نے اس کو بھی مار دیا۔ اب کہا جا رہا ہے کہ عثمان حیدر نے یہ سب کچھ اکیلے کیا، کہنے کو بہت سے لوگ بہت سے نام بھی لے رہے ہیں، لیکن ابھی تک جو تفتیش سامنے آئی ہے اس کے اندر عثمان حیدر کے علاوہ اس معاملے کے اندر اور کوئی بھی ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اوپر بڑی تیزی کے ساتھ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اور عثمان حیدر نے اپنی بیل بیفور اریسٹ بھی کروا کے رکھی ہوئی تھی، اور یہ سارے کا سارا معاملہ ایئرپورٹ کے سامنے مین روڈ پہ گولیاں مارنے کا پیش آیا ہے، اور یہ پھر برکی میں اپنے گھر کے اوپر وہاں پہ لے کے گیا۔ اس حوالے سے اور مزید انفارمیشن آ رہی ہے، لیکن ہر کہانی جو ہے وہ ایک سبق ہے، اور ہر کہانی کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ اس سے بڑا سبق ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔